إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرًا ونذيرًا أما بعد فإن أحسن الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمدٍ صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد محترم حاضرین جمعہ معزز اسلامی خواتین اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ اللہ ہم تمام کو ان صحابہ کرام رضی اللہ تعالی عنہم اجمعین کے نقش قدم پر زندگی بسر کرنے کی توفیق دے جن سے ہمارا رب راضی ہو گیا اور وہ اللہ سے راضی ہو گئے. یقیناً صحابہ کرام رضی اللہ عنہم اجمعین کی زندگی مومنوں کے لیے مشعل راہ ہے. اللہ تبارک و تعالی نے ہم بندوں کو یہ حکم فرمایا ہے کہ ہم رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع اور آپ کی پیروی کریں, مومنوں کے راستے پر چلیں, یعنی صحابہ کے راستے پر چلیں. اللہ کا فرمان ہے وَمَنْ يُشَاقِقِ الرَّسُولَ مِنْ بَعْدِ مَا تَبَيَّنَ لَهُ الْهُدَى وَيَتَّبِعْ غَيْرَ سَبِيلِ الْمُؤْمِنِينَ نُوَلِّهِ مَا تَوَلَّى وَنُصْلِهِ جَهَنَّمَ وَسَاءَتْ مَصِيرًا. جو شخص ہدایت کے واضح ہو جانے کے بعد رسول کی نافرمانی کرے گا صلی اللہ علیہ وسلم اور مومنوں کے راستے سے ہٹ کر کوئی دوسرا راستہ اختیار کر لے گا, یعنی صحابہ کے راستے کو چھوڑ کر کوئی دوسرا راستہ چلے گا, کیونکہ جس وقت آیت نازل ہو رہی تھی اس وقت مومنین صرف صحابہ تھے, تو اللہ فرماتا ہے کہ ہدایت کے واضح ہونے کے بعد جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نافرمانی کرے گا, صحابہ کے راستے کو چھوڑ کر کوئی دوسرا راستہ چن لے گا, نولیہ ما تولا, وہ جس طرف پلٹے گا ہم اسی طرف اسے پلٹا دیں گے, ونصلیہ جہنم, اور اسے ہم جہنم میں جھونک دیں گے, وساءت مصیرا, اور جہنم بہت برا ٹھکانہ ہے. تو میرے محترم بھائیو, صحابہ کے راستے کو جاننا, صحابہ کے راستے پر رہنا یہ ایمان کا حصہ ہے, کامیابی کا راستہ ہے. اور ان صحابہ میں سے کچھ ایسے صحابہ جنہیں نام لے کر محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جنت کی بشارت عطا فرمائی, ان کے بارے میں جاننا تو ایک مومن کے لیے انتہائی ضروری ہے. ایک ہی حدیث میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے 10 صحابہ کو جنت کی بشارت عطا فرمائی, جن میں سے
چار خلفائے اربع ہیں، ابو بکر صدیق، عمر فاروق، عثمان غنی اور حضرت علی بن ابی طالب رضی اللہ عنہم اجمعین۔ پھر اس کے بعد ابو عبیدہ بن جراح رضی اللہ تعالی عنہ، چھٹے حضرت طلحہ رضی اللہ تعالی عنہ، ساتویں حضرت زبیر بن عوام رضی اللہ تعالی عنہ، اور آج اللہ کی توفیق سے ہم ان دس صحابہ میں سے آٹھویں صحابی حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالی عنہ کا بیان کریں گے۔ حضرت سعد رضی اللہ تعالی عنہ خاندان اور نسب کے اعتبار سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاک خاندان سے تعلق رکھتے ہیں، والد کی طرف سے بھی، والدہ کی طرف سے بھی، اپنے والد کی طرف سے بھی، اپنے والدہ کی طرف سے بھی، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے والد کی طرف سے بھی، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے والدہ کی طرف سے بھی۔ آپ کا خاندان معزز خاندان ہے، قریش کی مختلف شاخوں میں سے بنی زہرہ سے آپ کا تعلق ہے۔ آپ کے والد ابو وقاص، سعد بن ابی وقاص، ابو وقاص کی کنیت سے ہی مشہور اور معروف ہیں، اور ان کا نام مالک ہے، اور بنی عبد مناف بن زہرہ بن کلاب، جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دادا ہیں، کلاب بن مرہ، وہاں جا کر آپ کا سلسلہ نسب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ملتا ہے۔ حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالی عنہ کے دادا اہیب، آمینہ بنت وہب، یعنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے نانا کے بھائی ہیں، ماں کی طرف سے اگر دیکھا جائے۔ اسی لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم حضرت سعد رضی اللہ تعالی عنہ کو دیکھتے تو فخریہ انداز میں فرماتے کہ یہ میرے ماموں ہیں، کوئی ذرا اپنے ماموں کو تو بتلائے، یعنی اتنے اچھے میرے ماموں ہیں۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالی عنہ کو ماموں کہہ کر پکارتے تھے، فرماتے تھے ھذا خالی فَلْيُرِنِ امْرُؤٌ خَالَهُ، یہ میرے ماموں ہیں، کوئی ہے جو اپنے ماموں کو میرے ماموں کے جیسا بتلا سکتا ہے؟ اور یہ ترمذی کی صحیح روایت ہے۔ حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالی عنہ حلیے کے اعتبار سے قصیر القد، یعنی ناٹے قد کے تھے، لمبے نہیں تھے اور درمیان قد کے بھی نہیں تھے۔ جب چلتے تھے تو تیزی کے ساتھ چلتے تھے، لیکن قد چھوٹا ہونے کی وجہ سے پیر قریب قریب رکھ کر چلا کرتے تھے۔ بہت ہی زیادہ بہادر اور بہت ہی زیادہ قوت والے تھے۔ حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالی عنہ کے بال گھنگرلے تھے، اور حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالی عنہ گندمی رنگ کے تھے۔ آپ نے اسلام قبول کیا تو اس وقت آپ کی عمر، یعنی حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالی عنہ کی عمر 17 یا 19 سال کی تھی، یعنی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے عمر میں بہت چھوٹے تھے۔ حضرت طلحہ رضی اللہ تعالی عنہ، حضرت زبیر رضی اللہ تعالی عنہ، حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ اور حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالی عنہ، یہ سب کے سب قریب قریب کے عمر کے صحابہ تھے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو نبوت ملی 40 سال کی عمر میں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے نبوت کا اعلان کیا تو پہلے ہی دن اسلام قبول کرنے والوں میں سے حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالی عنہ تھے، پہلے ہی دن۔ اسی لیے حضرت سعد رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں، بخاری شریف کی روایت ہے، ما اسلم احد الا فی اليوم الذی اسلمت فیہ، میں نے جس دن اسلام قبول کیا ہے اسی دن، کچھ لوگوں نے اسلام قبول کیا ہے اس سے پہلے کسی نے نہیں کیا، یعنی اسلام کا پہلا دن
حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے اسلام قبول کیا، حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہ نے قبول کیا، اسی طریقے سے حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالی عنہ بھی تھے۔ فرماتے ہیں وَلَقَدْ مَكَثْتُ سَبْعَةَ أَيَّامٍ وَإِنِّي لَثُلُثُ الْإِسْلَامِ، ایک ہفتے تک میں اسلام کا ایک تہائی حصہ تھا، یعنی ہم صرف تین آدمی مسلمان تھے اور کوئی مسلمان نہیں تھا، تو سابقین اولین میں سے تھے، سب سے پہلے اسلام قبول کرنے والوں میں سے، اور ان کی خاص فضیلت ہے، اللہ تعالیٰ نے خصوصی طور پر ان کا تذکرہ فرمایا ہے۔ تو یہ حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی پہلی خصوصیت ہوئی، جس طریقے سے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ پہلے اسلام قبول کرنے والے، ام المؤمنین خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پہلے اسلام قبول کرنے والی، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ پہلے اسلام قبول کرنے والے ہیں، حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ پہلے مسلمان ہونے والوں میں سے ہیں، اسی طریقے سے حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی پہلے پہلے اسلام قبول کرنے والوں میں سے ہیں۔ اور ظاہر سی بات ہے جس نے بھی ابتدائی دور میں اسلام قبول کیا ہے، ان تمام صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہم اجمعین کو مشقتیں برداشت کرنی پڑی ہیں، پریشانیاں اٹھانی پڑی ہیں، طعنے سننے پڑے ہیں، مار کھانے پڑے ہیں، مال چھوڑنا پڑا ہے، حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر بھی بے انتہا پریشانیاں آئیں، ساری پریشانیوں کو آپ نے برداشت کیا لیکن اسلام پر جمے رہے، ڈٹے رہے۔ جب ماں نے دیکھا کہ پریشان کرنے سے یہ پریشان نہیں ہوتا، تکلیف دینے سے یہ اسلام نہیں چھوڑتا، تو ماں نے قسم کھا لی، کہا جب تک میرا بیٹا سعد محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا انکار نہیں کرے گا، ان کے ساتھ کفر نہیں کرے گا، اس وقت تک سعد کی ماں نہ پانی پیے گی، نہ کھانا کھائے گی، نہ چھاؤں میں بیٹھے گی۔ اور حضرت سعد رضی اللہ تعالی عنہ اپنی ماں کے بہت ہی زیادہ خود خدمت گزار بیٹے تھے، بڑی پریشانی آ گئی، ایک طرف اسلام ہے، ایک طرف ماں ہے جس کی وہ خدمت کیا کرتے تھے، اور ماں نے کہا تیرا یہ دعویٰ بھی ہے کہ تیرا رب تیرے ماں باپ کے ساتھ حسن سلوک کی تعلیم دیتا ہے، تو میں تیری ماں تجھ سے کہتی ہوں کہ اسلام کو چھوڑ دے۔ حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالی عنہ پریشان ہو گئے۔ ایک دن گزر گیا، دو دن گزر گئے، تین دن گزر گئے، حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالی عنہ کی ماں بے ہوش ہو کر گر پڑی، لوگوں نے اٹھایا، حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالی عنہ نے جسے چننا تھا اسے چن لیا، کھلے الفاظ میں فرمایا کہ ماں تیری یہ ایک جان ہے، سن لے اگر تیری سو جانے ہوں، ایک ایک کر کے ساری اسی طریقے سے تڑپتی ہوئی نکل جائیں، تب بھی میں محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے قبول کیے ہوئے دین کو چھوڑنے والا نہیں ہوں۔ اللہ تبارک و تعالی نے قرآن کریم میں آیتیں نازل فرمائی، کہا وَإِن جَاهَدَاكَ لِتُشْرِكَ بِي مَا لَيْسَ لَكَ بِهِ عِلْمٍ فَلَا تُطِعْهُمَا، اگر وہ دونوں کے دونوں جہاد کریں، پوری کوشش کریں تجھ سے شرک کرانے کے لیے جس کا تیرے پاس علم نہیں ہے، تو اس صورت میں ان کی اطاعت نہ کرنا، شرک کے معاملے میں ان کی بات نہ ماننا۔ یہ سعد بن ابی وقاص ہیں، ماں موت کی دہلیز پر ہے، اعلان کر رہے ہیں ایک جان کیا سو جانیں نکل جائیں گی لیکن اسلام نہیں چھوٹے گا، اور ہم کہتے ہیں دادی بوڑھی ہو چکی ہے، ماں پریشان کر رہی ہے، اگر یہ رسم نہ کر لیں، اس درگاہ پہ نہ جائیں، شادی میں یہ نہ کریں، وہ نہ کریں تو ناراض ہو جائیں گی، شرک کا معاملہ آئے گا، بدعت کا معاملہ آئے گا، اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی نافرمانی کا معاملہ آئے گا،
تو ایک مومن کو چاہیے کہ اپنی ماں کو بھی چھوڑ دے، اپنے باپ کو بھی چھوڑ دے، اپنے رشتے کو بھی چھوڑ دے۔ کھلا اعلان ہے، لا طاعة لمخلوق فی معصیۃ الخالق، خالق کی نافرمانی کرتے ہوئے کسی مخلوق کی اطاعت اور فرما برداری کی اللہ اجازت نہیں دیتا۔ تو یہ ابتدائی آزمائشیں تھیں حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالی عنہ کے ساتھ، آپ نے اس مرحلے کو بھی گزار دیا۔ مدینہ طیبہ ہجرت کر کے گئے، جس طریقے سے صحابہ کرام رضی اللہ تعالی عنہم نے ہجرت کی تھی۔ مدینہ جانے کے بعد اللہ کے ان نیک بندوں کی پریشانیاں ختم نہیں ہوئی تھیں۔ مکہ کے لوگ خط لکھ کر دھمکی دیا کرتے تھے انصار کو، مہاجرین کو، کہ ہم تمہارے ٹھکانے میں پہنچ کر تمہیں جڑ سے نکال کر پھینکنے والے ہیں۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے قتل کی سازشیں، مدینہ پہنچ کر آپ کو قتل کرنے کی سازشیں کی جاتی تھیں۔ صحابہ اکرام رضی اللہ تعالی عنہم اجمعین کئی دن تک اپنا ہتھیار اپنے ساتھ میں رکھ کر رات بسر کیا کرتے تھے۔ یہ ہجرت کے بعد ہے، جب تک مکے میں تھے پریشان کیے گئے، مکہ چھوڑ کر چلے گئے، اس کے بعد بھی دشمنوں نے نہیں چھوڑا، اپنا ہتھیار اپنے ساتھ رکھ کر سوتے تھے۔ ایک رات نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، لیت رجلا من اصحابی صالحا یحرسنی اللیلہ، کاش اگر آج کی رات کوئی میرا نیک صحابی مجھے پہرا دیا ہوتا۔ آپ نے یہ بات اپنے گھر میں کی، اللہ تبارک و تعالی نے سعد بن ابی وقاص کے دل میں بات ڈال دی۔ ام المؤمنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا فرماتی ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے جملے پورے ہوئے، تھوڑا وقت گزرا، ہم نے ہتھیار کی آواز سنی۔ کہا کہ کون ہے؟ کہا کہ سعد بن ابی وقاص ہوں، محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو پہرا دینے کے لیے آیا ہوں۔ یہ ایک زمانہ تھا، ایک فترہ تھا، بدر کی لڑائی سے پہلے صحابہ اکرام رضی اللہ تعالی عنہم اجمعین خوف و حراس کے ماحول میں زندگی گزارتے تھے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر کا صحابہ اکرام باری باری پہرا دیا کرتے تھے۔ اس کے بعد اللہ تبارک و تعالی نے اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اطمینان دلایا، فرمایا، واللہ یعصمک من الناس، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، لوگوں کے شر سے اللہ آپ کی حفاظت کرے گا۔ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے گھر سے پہرا ہٹا دیا۔ تو میرے محترم بھائیو، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے یہ ماموں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پہرے دار بھی تھے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے حد درجے محبت کرتے تھے، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بھی آپ سے حد درجے محبت کیا کرتے تھے۔ اسلام کے راہ میں سب سے پہلے تیر پھینکنے والے صحابی حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالی عنہ ہیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالی عنہ کے حق میں دعا فرمائی، کہا، اللهم سدد رميه واجب دعوته، اے اللہ سعد بن ابی وقاص کے تیر کو نشانے پر لگا دے، اے اللہ سعد بن ابی وقاص کی دعاؤں کو قبول فرما لے۔ یہ اس وقت آپ نے دعا فرمائی جب حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالی عنہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی حفاظت کرتے ہوئے غزوہ احد میں دشمنوں کے صفوں کو چیرتے ہوئے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے قریب پہنچے۔ فرماتے ہیں، میں کچھ دور سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو دشمن کے نرغے میں دیکھ رہا تھا کہ دشمن آپ کو گھیر رہا ہے۔ میں نے اپنے جان کی بازی لگا کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے قریب ہونے کی پوری کوشش کی۔ قریب میں مقداد کو دیکھا،
رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پریشانی کے عالم میں پہچانے نہیں جا رہے تھے، آپ نے اپنے دست مبارک میں کچھ کنکریاں اٹھائیں، دشمن کی طرف آپ نے پھینکا، میں نے مقداد سے کہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہاں ہیں؟ حضرت مقداد نے کوئی جواب نہیں دیا، پھر پوچھا، کیونکہ افواہ پھیلی ہوئی تھی، لوگوں نے شور مچایا ہوا تھا کہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قتل کر دیے گئے ہیں، آپ کو شہید کر دیا گیا ہے۔ پھر مقداد رضی اللہ تعالی عنہ نے اشارے سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف بتلایا، فرماتے ہیں کہ میں اپنا سارا غم بھول گیا، زخموں سے جو میں مجھے تکلیف ہو رہی تھی ساری تکلیف بھول گیا، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے قریب پہنچا اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے مبارک سر پر پتھر سے حملہ کرنے والا حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا بھائی ہی تھا۔ حضرت سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، میری دلی خواہش تھی کہ کسی طریقے سے آگے بڑھ کر اس بدبخت کا کام پورا کروں، لیکن اللہ تعالیٰ نے یہ کام کسی دوسرے صحابی سے لیا۔ فرماتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے قریب پہنچا اور میں تیر برسا رہا تھا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور مسلمانوں کے حق میں دعا بھی کر رہا تھا کہ اے اللہ ہماری مدد فرما، تیر کو نشانے پر لگا دے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے میری دعا کو سن کر دعا فرمائی، کہا اللہم سدد رمیہ، اے اللہ سعد کے تیروں کو نشانے پر لگا، واجب دعوتہ، اے اللہ سعد کی دعاؤں کو قبول فرما لے۔ فرماتے ہیں کہ اس دن میں نے اپنے ان ہاتھوں سے 1000 سے زیادہ تیر پھینکے ہیں۔ 1000 تیر پھینکنا بٹن دبا کر گولی چلانا نہیں ہے، تیر کو نشانے پر لگا کر بہت ہی قوت کے ساتھ کھینچ کر چھوڑنا پڑتا ہے، جس سے ہاتھ کافی زیادہ تکلیف محسوس کرنے لگتا ہے۔ 1000 تیر ایک دن میں حضرت سعد رضی اللہ تعالی عنہ نے پھینکے۔ فرماتے ہیں کہ میرے ترکش سے جب تیر ختم ہو گئے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے پاس کے کچھ تیر میرے سامنے ڈال دیے، فرمایا ارمی فداک ابی و امی، سعد تیر پھینکو، میرے ماں باپ تجھ پر فدا ہوں۔ یہ دوسرے صحابی ہیں جن کے بارے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فدا کا ابی و امی کے الفاظ کہے ہیں، ارمی فدا کا ابی و امی، تیر پھینکو، تم پر میرے ماں باپ قربان ہو، میرے ماں باپ فدا ہو۔ حضرت سعد رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں، ایک تیر میرے ہاتھ لگا جس کی نوک ختم ہو چکی تھی، میں نے تیر نشانے پر لگایا، کافروں میں سے ایک آدمی، مشرکین میں سے ایک آدمی مسلمانوں کو حد درجے پریشان کیا ہوا تھا، بعض روایات کے مطابق اس بدبخت نے ایک صحابیہ کے کپڑے اتار دیے تھے پریشان کر کے۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے مبارک چہرے پر پریشانی کے آثار تھے۔ حضرت سعد رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں، بغیر دھار کی یہ تیر میں نے اس آدمی کی طرف پھینکی، اس کے مونڈے پر لگ گئی اور وہ نیچے گر گیا، اس کے کپڑے نکل گئے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس منظر کو دیکھ کر مسکرایا، یہاں تک کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دانت نظر آنے لگے۔ آپ نے فرمایا ارمی فدا کا ابی و امی، تیر پھینکو، میرے ماں باپ تم پر فدا ہوں۔ میرے محترم بھائیو، حضرت سعد رضی اللہ تعالی عنہ کی بے شمار فضیلتوں میں سے ایک فضیلت یہ بھی ہے کہ انہوں نے غزوہ احد کے موقع پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے دفاع کرتے ہوئے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دائیں اور بائیں دو فرشتوں کو دیکھا ہے۔ آپ فرماتے ہیں، رأيت أن يمين رسول الله صلى الله عليه وسلم وأن شماله يوم أحد رجلين عليهما ثياب بيض۔ میں نے احد کے دن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دائیں جانب
اور آپ کے بائیں جانب دو آدمیوں کو دیکھا جن کے انتہائی سفید کپڑے تھے، ما رأیتهما قبل ولا بعد، ان دو آدمیوں کو نہ تو میں نے اس سے پہلے کبھی دیکھا تھا نہ اس کے بعد کبھی دیکھ سکا، یعنی وہ جبرائیل اور میکائیل علیہ الصلاۃ والتسلیم تھے۔ اہل علم اس بات پر متفق ہیں، مسلم شریف کی روایت ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب نرغے میں پھنس گئے، صحابہ کرام 11 صحابہ نے، ان میں سے 7 انصاری صحابہ تھے، ایک بعد دیگرے شہادت کا جام نوش کر لیا، شہادت پا گئے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے دفاع کرنے والے 2 صحابہ صرف باقی رہ گئے، تو اس وقت اللہ تبارک و تعالی نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے دفاع کرنے کے لیے جبرائیل اور میکائیل علیہ الصلوۃ والسلام کو بھیجا تھا، ورنہ غزوہ احد میں فرشتوں کی نصرت، فرشتوں کی مدد یا فرشتوں کا آ کر لڑنا ثابت نہیں ہے۔ غزوہ بدر میں آئے تھے، بہت سارے صحابہ نے محسوس کیا، بہت سارے صحابہ نے دیکھ کر بیان بھی کیا، لیکن غزوہ احد میں اللہ کے فرشتے اللہ کی طرف سے لڑنے کے لیے نہیں آئے تھے، صرف جبرائیل اور میکائیل علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حفاظت کے لیے بھیجا تھا۔ بہرحال اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا فرمائی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا کا یہ نتیجہ تھا کہ حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالی عنہ کے تیر کا نشان کبھی چوکتا نہیں تھا۔ اسی طریقے سے آپ جو دعا کرتے تھے، آپ کی دعا اور آپ کی بد دعا کسی کے حق میں کبھی رد نہیں ہوتی تھی۔ حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالی عنہ، عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ کے زمانے میں جب والی بنائے گئے، کچھ بدبختوں نے عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ کو خط لکھا جس میں حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالی عنہ کے بارے میں کچھ شکایتیں لکھیں، جس میں یہ لکھا گیا کہ حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالی عنہ کو نماز تک پڑھانا نہیں آتا ہے، حالانکہ جلیل القدر صحابی، لیکن دشمنی پر جب انسان اترتا ہے سب کی فضیلتوں کو بھول جاتا ہے۔ بخاری شریف کی روایت میں ہے، حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالی عنہ خود فرماتے ہیں، انی لأول العرب رمى بسهم في سبيل الله، عرب کا وہ میں پہلا آدمی ہوں جس نے اللہ کے راستے میں تیر چلایا ہے۔ وکنا نغزو مع النبي صلی اللہ علیہ وسلم وما لنا طعام الا ورق الشجر، ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ کبھی کبھی غزوے کے لیے جاتے تھے، جنگ کے لیے جاتے تھے، سپاہی ہونے کے باوجود ہمیں کھانے کے لیے کھانا تک میسر نہیں ہوتا تھا، درختوں کے پتے کھا کر ہم دن گزارا کرتے تھے۔ حضرت سعد رضی اللہ تعالی عنہ بخاری شریف کی اس روایت میں فرماتے ہیں، درختوں کے پتوں پر ہماری زندگی گزرتی تھی، تو ہم لوگ جب قضاء حاجت کے لیے جاتے تھے تو اونٹ یا بکری کی طرح مینگنیاں ہم سے نکلتی تھیں، کیونکہ پتے کھا کر زندگی گزارا کرتے تھے۔ فرمایا اتنی پریشانیاں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ نے برداشت کی، بعد میں آنے والوں میں سے قبیلہ بنو اسد کے کچھ لوگوں نے تانا دیتے ہوئے ہمارے بارے میں امیر المؤمنین کو یہ لکھا کہ ہم اللہ کے دین کا سوچے بغیر عطیے کو، مسلمانوں کے مال کو انصاف کے ساتھ تقسیم نہیں کرتے۔ حضرت سعد فرماتے ہیں، اگر میں ایسا کر رہا ہوں تو ایسی صورت میں بڑے خسارے میں ہوں، بلکہ حد ہو گئی جب کہنے والے نے یہاں تک کہہ دیا کہ ہم کو نماز تک پڑھنا نہیں آتا ہے۔ اسی لیے حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ بذات خود حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالی عنہ کے اس شکایت کے بارے میں جانچ کرنے کے لیے آئے، آ کر لوگوں سے آپ نے پوچھا۔ اکثر لوگوں نے حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالی عنہ کے بارے میں خیر کی باتیں کہیں، لیکن ایک آدمی اٹھ کر کہا کہ یہ مسلمانوں کے مال کو صحیح طور پر تقسیم نہیں کرتے،
نماز صحیح طور پر نہیں پڑھاتے۔ حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے امیر المؤمنین عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے فرمایا، میں ان لوگوں کو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے سنت کے مطابق نماز پڑھاتا ہوں۔ عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ اے ابو اسحاق، حضرت سعد بن ابی وقاص کی کنیت ہے، آپ کے بارے میں مجھے یہی امید ہے۔ اس کے بعد حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دعا فرمائی، کہا اللہم ان کان عبدک ھذا قام ریاء وسمعۃ فاطل عمره واعتل فقره وعرضه للفتن۔ اے اللہ، اگر یہ تیرا بندہ دکھاوے کے لیے کھڑے ہو کر میرے خلاف سازش کر رہا ہے، شکایت کر رہا ہے، تو میں تجھ سے یہ مانگتا ہوں کہ اے اللہ اس بندے کی عمر کو لمبی کر دے، اس پر فقر کو چھا دے۔ اے اللہ، اگر یہ ریاکاری کے لیے کر رہا ہے تو اے اللہ تو اسے فتنوں میں گھیر دے۔ حدیث کو بیان کرنے والے ایک صحابی ایک راوی کہتے ہیں، میں نے اس آدمی کو دیکھا، انتہائی لمبی زندگی اس آدمی نے پائی، اتنی لمبی زندگی اسے ملی کہ موت کی تمنا کرنے لگا، اس کی پلکیں اس کی آنکھوں پر ٹکتی نہیں تھی، اندھے پن کا شکار ہو گیا تقریباً، اور اس کے باوجود بھی کوئی لڑکی سامنے سے گزرتی تو اپنا ہاتھ اس کی طرف بڑھاتا تھا اور خود کہا کرتا تھا شیخ کبیر مفتون، میں ایک بوڑھا کھوسٹ آدمی ہو گیا ہوں، فتنے میں مبتلا ہو گیا ہوں، اصابتنی دعوت سعد، مجھے سعد بن ابی وقاص کی بد دعا لگ گئی ہے۔ حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالی عنہ کی بد دعا کا اثر کس طریقے سے ہوا کرتا تھا اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ ایک آدمی نے حضرت طلحہ اور حضرت زبیر رضی اللہ تعالی عنہ کے بارے میں بد زبانی کی۔ حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا، لا تقع فی اخوانی، میرے ان دو مسلمان بھائیوں کی غیبت نہ کر، ان کے بارے میں برا بھلا مت کہہ، اپنی زبان کو روک لے۔ اس آدمی نے نہیں مانا۔ حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا، اگر نہیں مانو گے تو میں تمہارے حق میں بد دعا کر دوں گا۔ اس نے آپ کے دھمکی کی کوئی پرواہ نہیں کی۔ حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالی عنہ نے دو رکعت نماز پڑھی، نماز پڑھ کے آپ نے بد دعا فرمائی۔ لوگ کہتے ہیں کہ حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالی عنہ بد دعا کر کے جا ہی رہے تھے، اچانک ایک موٹا تازہ اونٹ لوگوں کے بھیڑ کو چیرتے ہوئے اس آدمی تک پہنچا اور اس کی گردن کو پکڑ کر اس نے نیچے گرا دیا اور اسے اپنے پیروں سے رونتا رہا۔ لوگوں نے پکار کر کہا کہ سعد، تمہاری بد دعا قبول ہو گئی ہے۔ یہ حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالی عنہ کی خصوصیت تھی، اللہ تبارک و تعالی نے آپ کو عطا فرمایا تھا۔ دل کے بڑے صاف تھے۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کے دور خلافت میں مشیر خاص کی طرح مسلمانوں کے معاملات میں بہترین مشورے دیتے رہے۔ عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ کی دور خلافت میں آپ نے کئی جگہ کی ولایت سنبھالی۔ پھر اس کے بعد جب فارس پر لڑائی ہونے لگی، امیر المؤمنین عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ سے مدد مانگی گئی تو امیر المؤمنین عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ نے قادسیہ کی جنگ میں حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالی عنہ کو مسلمانوں کا سپہ سالار بنا کر بھیجا۔ آپ اس وقت سخت بیمار تھے، اس کے باوجود بھی آپ نے اس قیادت کو سنبھالی اور قادسیہ کی جنگ الحمدللہ مسلمانوں نے فتح کے ساتھ حاصل کر لی۔ میرے محترم بھائیو، حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ تعالی عنہ کی شہادت کے بعد حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالی عنہ نے ایک الگ ہی راستہ اختیار کر لیا۔ دیکھا کہ مسلمانوں کی صفوں میں اختلاف سا پیدا ہو گیا ہے، مسلمان آپس میں لڑ رہے ہیں، تو حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالی عنہ حمراء الاسد کے پاس اپنے لیے ایک گھر بنائے ہوئے تھے۔ دونوں جماعتوں سے الگ ہو کر
حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالی عنہ اپنے گھر میں جا کر بیٹھ گئے، کیونکہ فتنوں کے بارے میں حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالی عنہ کو اچھا خاصا علم تھا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی جو رہنمائی حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالی عنہ کو حاصل تھی، آپ نے اس رہنمائی کے مطابق اپنی تلوار کو اپنی میان میں رکھ لیا، اپنی تلوار کی دھار آپ نے ختم کر دی. یہاں تک کہ کچھ لوگوں نے آ کر حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالی عنہ کو ابھارا، کہا کہ لوگ خلافت کا حقدار آپ کو مانتے ہیں، 1,00,000 تلواریں آپ کی تائید میں نکل سکتی ہیں، لہذا آپ نکل پڑے. تو حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالی عنہ نے درد بھرے انداز میں فرمایا، 1,00,000 تلواروں کا میں کیا کروں جن سے اپنے مسلمان بھائیوں کی گردنیں کاٹی جائیں، مجھے تو صرف 1 تلوار کی ضرورت ہے جو اللہ کے دشمنوں پر برسائی جائے، مجھے خلافت کے معاملے میں کوئی دلچسپی نہیں ہے. الگ تھلگ رہے، یہاں تک کہ اسی جگہ پر حضرت سعد رضی اللہ تعالی عنہ کا انتقال ہو گیا اور پھر آپ کو بقیع میں لا کر دفن کیا گیا. میرے محترم بھائیو، حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالی عنہ کا حضرت علی اور امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ دونوں جماعتوں سے الگ ہو کر اپنے گھر میں بند ہو جانا، یہ ایک ایسا عمل تھا جس کے بارے میں حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ خود فرمایا کرتے تھے، اللہ رحم فرمائے سعد بن ابی وقاص پر عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ پر، عمر بن خطاب کے بیٹے عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہ پر، ان دونوں نے بہترین راستہ اپنا لیا. اگر انہوں نے دونوں جماعتوں سے الگ ہو کر کوئی گناہ کا کام بھی کیا ہوگا تو یہ ایک معمولی گناہ ہوگا جسے اللہ بخش دے گا. اگر دونوں جماعتوں سے الگ ہو کر انہوں نے نیکی کا کام کیا ہے تو یہ نیکی بہت عظیم اور بہت بڑی نیکی ہے. حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالی عنہ ان صحابہ سے الگ ہونے کے بعد کسی کے بارے میں کوئی غلط رائے نہیں رکھتے تھے، جیسا کہ ابھی ہم نے بیان کیا، طلحہ اور زبیر رضی اللہ تعالی عنہ دونوں شہید کیے گئے. کہاں شہید کیے گئے؟ جنگ جمل میں شہید کیے گئے. حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کی مخالفت میں تھے، ام المؤمنین عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ کے ساتھ میں تھے، لیکن جب ان دونوں کی وفات کے بعد کسی آدمی کو ان کی برائی کرتے ہوئے آپ نے سنا تو اس کے حق میں بد دعا فرمائی اور وہ بد دعا بھی قبول کر لی گئی. اسی طریقے سے حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کی بھی تعریف کیا کرتے تھے، ان کے بارے میں بھی بھلی باتیں کہا کرتے تھے، اسی طریقے سے دوسرے صحابہ کے بارے میں بھلی باتیں کہا کرتے تھے. حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالی عنہ کا یہ کردار فتن کے سلسلے میں بہت ہی پیارا اور بہت ہی بہترین کردار ہے. اللہ تعالی نے فرمایا، وَإِن طَائِفَتَانِ مِنَ الْمُؤْمِنِينَ اقْتَتَلَا فَأَصْلِحُوا بَيْنَهُمَا، اگر مومنوں کی دو جماعتیں آپس میں لڑ پڑتی ہیں تو ان کی درمیان صلح اور صفائی کر دو. تو حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالی عنہ نے جب یہ دیکھا کہ ان دونوں کے درمیان صلح صفائی کرنے کے لیے ان کے پاس قوت نہیں ہے، طاقت نہیں ہے، تو دونوں سے کنارہ کشی آپ نے بہتر سمجھی اور کنارہ کشی اختیار کر کے حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ تعالی عنہ کی شہادت کے بعد اللہ کی عبادت میں آپ مصروف ہو گئے اور اسی حالت میں اس دار فانی سے چلے گئے. یہ سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالی عنہ تھے جو رشتے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ماموں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پہرے دار، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے ہمیشہ لڑنے والے تھے. تمام جنگوں میں حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالی عنہ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ساتھ دیا، بدر میں بھی شریک رہے، احد میں بھی شریک رہے، خندق میں بھی رہے، صلح حدیبیہ کے موقع پر بھی رہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب انتقال فرما گئے آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان سے راضی تھے. ایک دن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ سے فرمایا کہ اس دروازے سے ابھی ایک ایسا آدمی داخل ہونے والا ہے جو اہل جنت میں سے ہوگا، جنتی ہوگا. صحابہ فرماتے ہیں جتنے بیٹھے تھے سب کی یہی خواہش تھی
کہ داخل ہونے والا ان کے اپنے گھر کا ہو، تو حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ داخل ہوئے۔ تو بہرحال جس طریقے سے 10 صحابہ کے ساتھ ملا کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت سعد بن ابی وقاص کو جنت کی بشارت عطا فرمائی، اسی طریقے سے تنہا بھی آپ نے انہیں جنت کی بشارت عطا فرمائی ہے۔ یقیناً حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اسلام کے لیے جو خدمتیں پیش کی ہیں، جو خدمتیں آپ نے اسلام کے لیے خدمتیں کی ہیں وہ بہت زیادہ ہیں۔ جو بیان کیا گیا ہے وہ آپ کی زندگی کی ایک معمولی سی جھلکی ہے۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ رب العزت ہم تمام کو ان صحابہ سے سچی محبت کرنے کی توفیق دے، ان کے نقش قدم پر چلنے کی اللہ توفیق عطا فرمائے، ایمان اللہ تعالی ہمارے دلوں میں زیادہ سے زیادہ پیدا فرمائے، ایمان کی حالت میں زندہ رکھے، ایمان کی حالت میں وفات عطا فرمائے۔ اقول قولی هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه انه هو الغفور الرحيم۔